La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفى بعده. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض هذا العلم انتزاعا ولكن يقبضه بقبض العلماء. رواه البخاري رحمه الله. كسي شاعر نے کہا ہے: وما كان قيس هلكه ألف واحد ولكنه بنيان قوم تهدم. اسی طرح ایک عرب شاعر نے کہا: حیحات لا یأتی الزمان بمثله ان الزمان بمثله لبخیل. ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا. بزرگان محترم، میں کوئی زیادہ تعزیتی جلسوں کا قائل نہیں ہوں، لیکن یہ ایک ایسا حادثہ ہے کہ جس نے تمام علماء امت کو اور خصوصاً جن حضرات کو حضرت اقدس شیخ الحدیث محدث عصر حضرت مولانا محمد یونس صاحب سے جتنا گہرا تعلق ہے، ان کو اسی قدر صدمہ ہے. اور انگلینڈ میں خاص طور پر حضرت کے بہت سے تلامذہ پورے ملک میں موجود ہیں، بڑے بڑے علماء بھی ہیں، پرانے تجربہ کار علماء بھی ہیں اور نوجوان علماء بھی ہیں. اور حضرت والا کی تشریف آوری اسی نسبت سے انگلینڈ میں کثرت سے ہوئی کہ ان کے تلامذہ اور احباب اور متعلقین کی دعوت پر حضرت مسلسل کئی برسوں سے تشریف لا رہے ہیں، جس کا تقریباً اندازہ 20 سال کیا گیا ہے. تو اس اعتبار سے اس ملک کے بہت سے علماء کا قلبی اور روحانی تعلق حضرت والا سے ہے، اور حضرت کے حالات سننے کا بے حد مشتاق، بالخصوص حضرت کے آخری وقت کے حالات، وفات اور ما بعد الوفات کے حالات کا سننے کا مشتاق ہے. تو اس نیت سے کہ میں ابھی وہاں ہو کر آیا، وہاں کے حالات دیکھ کر آیا، تو آپ سب حضرات کو ایک ہی مجلس میں مختصر طور پر کچھ بتا دیا جائے تاکہ قلوب کو تسلی ہو، کچھ اطمینان ہو اور حضرت کے حالات سے واقفیت ہو. اس کے لیے رات ہی پہنچا ہوں، گزشتہ رات کو حضرت مفتی عمران صاحب سے مشورہ ہوا کہ نشست کر لی جائے تاکہ سارے احباب سے بے ایک وقت باتیں ہو جائیں اور دوسرے احباب غائبین کو بھی اس کے واسطے سے اطلاع مل جائے. اور ویسے اب الحمدللہ واٹس شاپ اور موبائل کے جو اسباب و آلات ہیں، اس کے ذریعے سے بہت سے حالات سے آپ حضرات کو بخوبی واقفیت ہوگی. اب ایک مختصر طور پر میں بھی کچھ عرض کروں گا. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دنیا میں بڑے سے بڑے حضرات تشریف لائے اور اپنا وقت پورا کر کے اس دنیا سے تشریف لے گئے. سب سے بڑی شخصیت اس دنیا میں سید الانبیاء والمرسلین، محبوب رب العالمین، حضرت محمد رسول اللہ
تعالیٰ علیہ وسلم کی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو دنیا میں بھیجا, جو مقصد تھا آپ نے اس کو ادا فرمایا, اور پھر جب وہ مقصد اور کام پورا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلا لیا. دنیا میں تسلی کے لیے اور کسی بھی غم کو ہلکا کرنے کے لیے اس سے بڑی کوئی بات نہیں کہ جب اللہ کے رسول دنیا سے تشریف لے گئے تو پھر ماں و شما کون ہوتے ہیں جو اس دنیا میں ہمیشہ رہنے کے لیے آئے ہیں. بعد ہمارے اکابر, ہمارے مشائخ دنیا میں آئے, انہوں نے اپنا فرض نبھایا, جو مقصد تھا ان کے سامنے دعوت و تبلیغ, تزکیہ خلائق, تعلیم علوم دین, نشر احادیث نبویہ, تصنیف و تعلیف کا میدان, ان مختلف لائنوں میں وہ دنیا کو اہم اہم پیغامات دے کر اپنا وقت پورا کر کے تشریف لے گئے. انہی میں ہمارے حضرت اقدس شیخ المشائخ بقیۃ السلف محدث عصر حضرت مولانا محمد یونس صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ, جن کو اس دور کا خود عرب نے امیر المؤمنین فی حدیث رسول اللہ کہا ہے, اور یہ بھی کہا ہے عرب فضلاء اور علماء نے کہ افقہ تراجم صحیح البخاری فی ھذا العصر, اس دور میں صحیح بخاری کو صحیح طور پر سمجھنے والا, ان کے تراجم پر بصیرت کی نگاہ رکھنے والا اگر کوئی شخصیت ہے تو حضرت اقدس مولانا کی رحمت اللہ تعالی علیہ رحمتا واسعہ وغفر اللہ لہ ذنبہ. حضرت کے چند مختصر احوال بھی عرض کر دیتا ہوں. تاریخ ولادت حضرت نے خود فرمایا, انگریزی حساب سے تو لکھی ہوئی ہے, اور حضرت نے فرمایا یقینی ہے 2 اکتوبر 1937, لیکن اردو تاریخ, اسلامی تاریخ عام متن 25 رجب 1355 ہجری لکھی ہوئی ہے, مگر جب آج کل جو کتابیں تیار ہوئی اس سے موازنہ کیا گیا اس تاریخ کا تو 1355 ہجری نہیں بنتی, ایک سال اور آگے ملانا پڑتا ہے 1356 ہجری. گجرات کے ایک عالم نے حضرت سے جب یہ ذکر کیا کہ حضرت 1355 نہیں بلکہ 1356 ہے تو یہ فرمایا کہ انگریزی تاریخ لکھی ہوئی ہے, اس کے مطابق جو تاریخ ہے وہ درست ہے. لہذا اور میں نے بھی ابھی آ کر عصر سے پہلے میرے پاس بھی ایک کتاب ہے جوہر تقویم, اس میں موازنہ کیا, دیکھا, مقابلہ کیا گیا ہے تو 2 اکتوبر 1937 کی تاریخ 25 یا 26 رجب 1356 ہجری بنتی ہے. اس اعتبار سے حضرت کی اسلامی عمر 82 ایئر ہوئی اور 2 مہینے مزید, اور انگریزی کے حساب سے تقریباً 80 سال پورے ہو رہے ہیں, 2-3 مہینے کی کمی ہے. بہرحال یہ وہ عمر ہے جو اللہ تعالیٰ عموماً جب دیتے ہیں تو یہ نہیں کہا جا سکتا ہے کہ جلدی ہم سے چلے گئے. اللہ نے جو وقت, جو میعاد ان کو دی تھی وہ میعاد پوری کر کے گئے, لیکن افسوس اور حسرت یہ رہ گئی کہ اچانک گئے. اتنی عمر کے باوجود پھر وہ ذوق, وہ بیماری جو حضرت کو لگی ہوئی تھی, ان سب کے باوجود یہ امید نہیں تھی کہ ایک دم سے اچانک یہ واقعہ پیش آئے گا کہ ہم میں سے کوئی بھی انسان, بلکہ گجرات کا رہنے والا, یو پی کے دوسرے علاقوں کا رہنے والا بھی وہاں آخری وقت میں نہیں پہنچ پائے گا, جنازے میں شریک نہیں ہوگا, اس کی توقع نہیں تھی. لیکن بہرحال حضرت والا 11 جولائی مطابق 16 شوال 1438 ہجری صبح کو 9:30 بجے کے درمیان میں اللہ تعالیٰ کی رحمت میں پہنچ گئے. بیماری تو یوں کئی سال سے تھی, 3 سال پہلے حج بیت اللہ کے موقع پر بیمار ہوئے, مدینہ منورہ میں ہسپتال میں داخل ہوئے, ڈائلیسس وغیرہ تک کیا گیا,
گردے کی تکلیف اور شکایت تھی، لیکن حضرت نے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کی اور کثرت سے صدقات کیے اپنی جان کے، اللہ تعالیٰ سے مانگا، یہ تو اللہ کی طرف سے تقدیری عمر لکھی ہوتی ہے، بال ظاہر اسباب میں اللہ تعالیٰ سے بے پناہ دعا کی کہ اللہ جو حدیث کا کام آپ نے مجھ سے لیا اور اب اس کو تحریری شکل میں جمع کرنے کا وقت آیا، مجھے اتنا موقع مل جائے کہ میں وہ کام کر سکوں۔ یہ دعائیں بھی رہیں، اور پھر حضرت فرماتے تھے کہ بچوں کی دعائیں ہیں، بچوں سے مراد 10 سال کے بچے نہیں، جتنے بھی حضرت کے تلامذہ ہیں شاگرد حضرت سب کو بچہ ہی کہتے تھے، چاہے وہ 50 سال کی عمر کا ہو چاہے وہ 60 سال کی۔ ایک مرتبہ مجھ سے پوچھا ایوب تیری عمر کتنی ہوئی، میں نے کہا 65 سال ہو رہی ہے، کہنے لگے اچھا اتنی عمر ہو گئی۔ اب جب کہتے ہیں کہ بچے میں تم سے ایک بات کہتا ہوں، تو جتنے حضرت کے تلامذہ تھے حضرت سب کو بچہ کہہ کر ہی یاد کرتے تھے، اس میں حضرت کی حکمت یہ تھی۔ ایک بات میں نے دیکھی حضرت والا کی تعلیمات میں اور ان کے خطاب میں، حضرت ہمیشہ یہ کوشش کرتے تھے کہ تلامذہ میں شاگردوں میں تکبر اور بڑائی پیدا نہ ہو، الفاظ کے اندر بول چال میں آدمی کچھ نہ کچھ بڑھائے، حضرت کی اس پر نظر بہت زیادہ محسوس کر لیتے تھے کہ اس شخص کے اندر تکبر بھائی جاتا ہے تو کوئی نہ کوئی جملہ ایسا استعمال کرتے کہ جس کی وجہ سے وہ اپنے اندر کبر محسوس نہ کرے۔ تو بال حضرت والا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ہی فرماتے تھے کہ بچوں کی دعائیں، یعنی سب نے مل کر ہندوستان میں اور پوری دنیا میں اور انگلینڈ کے تمام علماء فضلاء تمام تلامذہ نے دعائیں کی، اللہ تعالیٰ نے ان کی برکت سے بال صحت عطا فرما دی، عمر تو ہوئی ہے جو لکھی ہوئی ہے۔ پھر حضرت فرماتے بھی تھے کہ میں 3 سال مانگ کر لایا ہوں اور اس میں یہ کام اللہ تعالیٰ مجھ سے پورا کرا دے، بہر الحمدللہ 3 سال کی مدت اللہ تعالیٰ نے پوری فرمائی۔ پھر اب کے سفر عمرہ میں بھی دعا فرما رہے تھے اور لوگوں سے یہ بتا رہے تھے کہ میں نے 2 سال اور مانگے ہیں، بہر یہ تو حضرت کا ایک انداز ہے کہنے کا، عمر تو اللہ کی لکھی ہوئی ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان 3 سال میں یہ کام لیا کہ بخاری شریف جس پر آپ کی پوری زندگی گزری ہے، 50 سال مکمل صحیح بخاری کا درس دیا، اور یہ معمولی شرف نہیں، دنیا میں بہت کم علماء محدثین ایسے پائے گئے جنہوں نے 50 برس تک بخاری شریف پڑھائی ہو، گنتی کے نام آتے ہیں، ان میں حضرت والا کے بھی نام ہے، بعض ان سے بھی آگے بڑھے ہوئے ہیں الحمدللہ۔ جب حضرت شیخ سے کسی نے عرض کیا حضرت آپ کی 50 سال کی مدت ہے بخاری شریف پڑھانے کی، تو یہ فرما رہے بھائی اللہ سے دعا کرو اللہ قبول کر لے، وہاں جا کر پتہ چلے گا کہ کتنے سال پڑھائیں گے۔ ہمیشہ استحضار ہی اصل گر ہے کہ انسان کتنے ہی کمالات حاصل کر لے لیکن نظر پر آخرت ہو، اللہ کے یہاں قبول ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اور پھر جب یہ بات فرمایا تو بعض ایسے حضرات کا بھی نام لے لیا جنہوں نے 50 سال سے زیادہ بخاری شریف پڑھائی، حضرت مولانا عبدالحق صاحب اعظمی جو دارالعلوم دیوبند میں آخر میں شیخ الحدیث رہے 33 سال، ان کے بارے میں فرمایا کہ غالباً انہوں نے 60 سال سے زیادہ بخاری شریف پڑھائی، 33 سال تو دارالعلوم دیوبند میں پڑھائی بخاری جلد ثانی، اور اس سے پہلے تقریباً 35 سال وہاں آدم گڑھ کے مدرسے میں انہوں نے بخاری شریف پڑھائی۔ اللہ کا شرف ہے، اللہ کی طرف سے فضیلت ہے، عنایت ہے، اللہ جس کو عطا فرمائے۔ لیکن مظاہر علوم جیسی اتنی عظیم دینی درسگاہ میں جہاں بڑے بڑے مشائخ اولیاء اللہ پیدا ہوئے جو حدیث شریف میں گویا مستند مانے گئے، حضرت اقدس شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا احمد علی محدث سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے 150 سال پہلے بخاری شریف کا حاشیہ لکھا، آج بھی وہ حاشیہ ہر بخاری کو چھپتا ہے، پتہ نہیں لاکھوں کی تعداد میں یہ حواشی چھپ کر ہر انسان اس سے فائدہ اٹھا رہا ہے۔ ایسی عظیم مسند پر حضرت کا فائز ہونا یہ حضرت کے لیے بہت بڑی سعادت تھی، اور ضرور بضرور انشاءاللہ اللہ کے یہاں قبولیت کا درجہ حاصل کرے گی۔ حضرت والا اپنے وطن میں تعلیم حاصل کر رہے تھے، قریب میں ایک مدرسہ تھا، حضرت مولانا عبدالحلیم جونپوری
रहमतुल्लाह अलैह, वो भी मज़ाइलूम के फारिग थे। उनके मदरसे में जो उनके गांव से बिल्कुल करीब था, मदरसा ज़ियाउल उलूम के नाम से, वहीं तालीम हासिल की। वहाँ के एक उस्ताद की उन पर बड़ी निगाह पड़ी, शफ़क़त की भी और जलाल की भी और तरबियत की भी। हज़रत मौलाना ज़ियाउल हक़ साहब रहमतुल्लाह अलैह बार बार उनका नाम लेते थे हज़रत के। उनका फैज था कि मैं कुछ पढ़ गया, शरह जामी तक, अरबी चारों तक वहाँ तालीम हासिल की। उसके बाद मदाउलूम तशरीफ़ लाए, जलालैन हिदायतैन असबाक़ की इब्तिदा हुई। जिस दिन आए हैं और जिस दिन उस इस दुनिया से तशरीफ़ ले गए, मुकम्मल 61 साल होते हैं, 61 ईयर हजरत ने मदाउलूम सहारनपुर में गुजार दिए। चार साल तालिब इल्मी के और बाकी 57 साल तदरीस के गुजारे। उनमें 3 साल तो इब्तदाई और मुतवसित किताबों के थे और बाकी 54 बरस 54 ईयर उन्होंने हदीस शरीफ, मिश्कात शरीफ से इब्तदा हुई है, हदीस शरीफ के पढ़ाने में 54 साल गुजारे हैं। और सिर्फ बुखारी शरीफ हजरत ने 50 साल मुकम्मल दर्स दिया। और ये बहुत बड़ी सआदत है कि हजरत के दो बड़े बड़े असातिज़ा मदाउलूम में मौजूद है, हज़रत शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत मौलाना असदुल्लाह साहब नादिम मदाउलूम जो हकीमुल उम्मत हज़रत थानवी के खलीफा थे, उनकी मौजूदगी में हज़रत शेख ने अपना उनको नाई बनाया। और हज़रत शेख की हयात में, अपने उस्ताद और शेख की हयात में 14 साल बुखारी शरीफ का दर्स मदाउलूम में दिया है और फिर हज़रत शेख इस दुनिया से पर्दा फरमा गए। इससे अंदाज़ लगाइए, कोई उस्ताद अपने शागिर्द को अपनी जगह पर बिठाए, ये दलील है कि शागिर्द में काबिलियत मौजूद है, सलाहियत मौजूद है। हज़रत शेख रहमतुल्लाह अलैह पढ़ा सकते थे लेकिन उसके बावजूद अपना उज़्र पेश आ गया, आँखों में बिनाई की कमज़ोरी आ गई, तो हज़रत ने अपनी नयाबत में हज़रत मौलाना यूनुस साहब को बुखारी सबूत की, 2 साल पढ़ाई, फिर मदाउलूम ने भी फैसला कर दिया कि हाँ ये बिल्कुल इसके लायक हैं और इंशाल्लाह पढ़ाएंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर मदाउलूम की शूरा ने भी 2 साल के बाद फैसला कर दिया कि अब मज़ाहिर के शेखुल हदीस हज़रत मौलाना यूनुस साहब रहे। इस तरीके पर 50 साल तदरीस के गुजरे हैं और माशाल्लाह इन 50 साल में कितने तलबा ने इल्म हासिल किया। जाहिर है कि जो तलबा आज से 50 साल पहले बुखारी शरीफ पढ़ चुके हैं उसमें कितने शेखुल हदीस बने, और बाद तो वो शेखुल हदीस बने हमारे जहन में उनके नाम भी हैं, उन्होंने बुखारी शरीफ पढ़ाए कई बरस पहले उनका इंतकाल भी हो गया, कोई 5 साल कोई 10 साल पहले इस दुनिया से जा चुके हैं। ऐसे हजरात भी हैं, हजरत मौलाना यूसुफ मुताला साहब, हजरत मौलाना हजरत मुफ्ती इस्माइल साहब ने, उनके बाद जो और हजरात हैं उन सब ने उनसे हदीसी किताबें पढ़ी हैं, किसी ने अबू दाऊद पढ़ी, किसी ने मुस्लिम शरीफ पढ़ी और उसके बाद बुखारी शरीफ पढ़ने वाले तो सारी हजरात हैं। पूरी दुनिया में उनके तलामिदा फैले हुई हैं, उनमें से बहुत से वो हैं जिन्होंने बुखारी शरीफ पढ़ाना शुरू किया। हज़रत शेखुल हदीस मौलाना यूनुस साहब के दर्स की एक ख़ास कैफियत ये थी कि हदीस शरीफ से मुनासबत पैदा हो जाती थी और तमाम अइम्मा के नाम जहन में आ जाते थे, शुर्राए हदीस के नाम जहन में आते, कौन है हाफिज़ इब्ने हजर, कौन है अल्लामा अइमी, कौन इब्ने रजब हम्बली, कितने मुतकद्दिमीन हैं। शुर्राए के नाम बार बार ज़बान पर आने से उनके शागिर्दों के जहन में भी नाम आ गए, इब्ने बत्ताल कौन है, किरमानी कौन है, फिर अल्लामा इब्ने तैमिया कौन, अल्लामा इब्ने क़य्यिम कौन है। तो इतने बड़े बड़े इमाम हजरत के दर्स की खसूसियत ये थी, कोई बात बग़ैर हवाले के न फरमाते, हर बात का हवाला मौजूद, ये बात किसने कही, फिर अगर किसी किताब में वो बात लिखी हुई देखी, अगर उन्होंने वो बात कही है तो फिर उनका हवाला देते, और अगर ये बात किसी और ने ऊपर कही है तो उनके नाम की तलाश करते कि असल कायल कौन, कहाँ से ये बात चली है, तो फिर उनके तहकीक यहाँ तक होते कि असल कायल का पता चल जाता। और इस तरीके पर तहकीक का ज़ौक आपने दर्स में पेश किया और उसी से शागिर्दों ने ये बातें महसूस की, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से तलामिज़ा वो हैं जो अब यही तहकीकी ज़ौक रखते भी हैं। इल्म हदीस इसी का नाम है, इंसान सिर्फ नकल पर इत्तेफाक न करे,
بہت سے تلامذہ نے اپنے اپنے طور پر باتیں کی ہیں. میں بھی چند سال پہلے ایک مرتبہ درس میں گیا, جب جاتا ہوں دو چار روز کے لیے تو کسی نہ کسی ایک یا دو مرتبہ درس میں بیٹھ جاتا ہوں. بیٹھ گیا درس میں, کتاب الحج چل رہا تھا, اس میں ایک روایت آتی ہے حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حدیبیہ کے موقع پر عمرے کے لیے جا رہے تھے تو انہوں نے پورا واقعہ نقل کیا. اس میں یہ ہے کہ انہوں نے شروع میں احرام نہیں باندھا تھا, شروع میں احرام اس کو ذرا بنا انہوں نے شروع میں احرام نہیں باندھا, راستے میں ان کو شکار ملا, انہوں نے شکار کیا, ان کے دوست احرام کی حالت میں تھے, کسی نے کوئی تعاون نہیں کیا, بال وہ نیل گائے جسے کہتے ہیں اس کا شکار کیا اور اس کے بعد گوشت بنایا تیار کیا اور کھایا پیا, دوستوں کو بھی کھلا دیا. اس میں ان کا وقت گزر گیا کئی گھنٹے. جب وہ آگے بڑھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے جو رفقا تھے وہ آگے بڑھ چکے تھے, یہ چل رہے تھے پیچھے پیچھے. انہوں نے کوئی آدمی ادھر سے آ رہا تھا, اس سے پوچھا کہ بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تم نے کہاں پایا؟ تو انہوں نے ایک جملہ کہا کہ ترکتہ بتاعین وہو قائل السقیا, کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام تاہین پر چھوڑا, یعنی میں نے وہاں ان کو چھوڑا, یعنی وہاں وہ تھے اور وہ قیلولہ کرنے والے تھے مقام سقیا پر. سقیا ایک جگہ کا نام ہے, تو وہ ہوا قائل السقیا, یہ لفظ فرمایا. جتنے بھی شرائع کرام ہیں انہوں نے یہ فرمایا کہ وہ ہوا قائل السقیا, یہ لفظ ہے. ایک یہاں پر ضعیف قول لکھا ہے وہ ہوا قابل السقیا, اور اس قول کو نقل کر کے اس کی تضعیف کی ہے. کہ یہ قول صحیح نہیں ہے کہ وہ قابل, قابل کے معنی کیا آتے ہیں, مقابل کیا آتے ہیں, یہ ان کی مراد نہیں. بہرحال ایک بات لکھی ہوئی ہے, اے شیخ الحدیث مولانا یونس صاحب جب حج میں گئے اور سفر کیا تو وہاں اس بات کی تحقیق کی سفر کے دوران کی, یا سقیہ کہاں پر ہے اور تاہین کس جگہ پر ہے. اب دیکھیے یہ تحقیق کا ذوق ہے کہ وہاں جا کر جو بھی ساتھ میں ہوتے ہیں گاڑی چلانے والے یا دوسرے عرب حضرات تحقیق کر کو ان کو یہ معلوم ہوا کہ تاہین اور سقیہ بالکل قریب قریب ہیں, اور سقیہ معروف جگہ کا نام ہے اور تاہین غیر معروف جگہ ہے. تو پہلے تو راوی نے یہ کہا ترکتہ بتاہین, میں نے ان کو مقام تاہین پر چھوڑا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر تھے. اب چونکہ یہ لفظ شاید سمجھ میں نہ آوے تو انہوں نے اس کا تعارف کیا, وہ قابل السقیہ, یہ جگہ سقیہ کے مقابل ہے. جس قول کی تضعیف, جس قول کی تضعیف شرا نے کی ہے کہ قابل کا لفظ ضعیف ہے, حضرت شیخ فرماتے ہیں کہ نہیں, یہی لفظ صحیح ہے, وہ قائل نہیں ہے بلکہ وہ قیلولہ, قیلولہ کا یہاں پر کوئی ذکر نہیں ہے اور نہ قیلولہ یہاں پر مراد ہو سکتا ہے, بلکہ مقابل کا لفظ ہے یعنی سقیہ کے مقابل. غرض یہ ہے کہ اس طریقے پر تحقیق کرنا, یہ نہیں کہ سورا نقل کرتے چلا ہے تو ہم بھی نقل کر دیں, ہمارا مزاج ہے کہ جب یہ دو قول نقل کیا ہم بھی کہتے ہیں بھائی دو قول ہیں, یہ قول صحیح ہے یہ قول ضعیف ہے. حضرت نے باقاعدہ تحقیق کی سفر کے دوران اور فرمایا کہ وہ قابل کا لفظ ہی صحیح ہے نہ کہ قائل کا لفظ. اسی طریقے پر اور بہت سے بے شمار, ابھی یہ آخری سفر میں تشریف لائے تو شرح بخاری لکھتے ہوئے کہیں پر حافظ ابن حجر نے ابن خالوے کی کسی کتاب کا حوالہ دیا, ان کی کتاب کا نام ہے کتاب اللیسا, کتاب اللیسا یہ کتاب کا نام ہے. تو اب حضرت کو یہ تحقیق ہوئی کہ بھائی یہ کتاب اللیسا کہاں ہے, وہ اتنی چھوٹی سی کتاب ہے خدا نے کہاں ہوگی. یہ حضرت اس کی تحقیق کرتے رہے, وہی کتاب کہیں نہ کہیں تلاش کرو ابن خالوے یا ابن خالویہ کی یہ کتاب کہاں پائی جاتی ہے. وہ اللہ کا شکر ہے کہ بلکبن کے جامعہ میں وہ کتب خانے, اس کے کتب خانے ایک نسخہ موجود تھا. حضرت نے فوراً فوٹو کاپی کروائی کہ بھائی اسی فوٹو کاپی کرو مجھ کو دو, اور اس میں سے اس لفظ کو تلاش کیا کہ حافظ ابن حجر نے یہ جو شرح کے یہ الفاظ لکھے ہیں یہ اس کتاب سے نقل کیے ہیں.
और फिर उसके बाद अभी जब सफर में तशरीफ ले गए तो वहां पर मार्केट थी किताबों की मदीना शरीफ में वो लगी हुई थी वहां पर अल्हम्दुलिल्लाह वो किताब हजरत को मिल गए उसको अपने साथ ले गए ये तहकीक का ज़ौक हजरत वाला ने अपने तलामिज़ा को शागिर्दों को मुतालिकीन को दिया है और हकीकत में यही तहकीक है जो हर इंसान के तालिब इल्म के आलिम के मिजाज में होनी चाहिए बार अल्लाह ताला हमें हजरत के नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला ये उलूम जो बहुत बड़ी नेमत है उलमाए उम्मत ने सारी ज़िंदगी जो खपाई है वो मामूली ने एक एक लफ्ज़ की तहकीक के लिए वो महीनों लगा देते अभी हजरत वाला बुखारी की शरह लिख रहे थे इब्तिदा में ख़त्म नबूवत की बात आ गई तो अब मुस्तकिल बाप तो आगे चल कर आएगा किताबुल मनाकिब में लेकिन हजरत ने फरमाया कि इस मकाम को अभी हल कर लेते हैं अब उसके लिए जितनी भी कुतुब हदीस में ख़त्म नबूवत के अबहास है उनको तलाश करना शुरू कर दिया अब हालांकि अभी जिल्द अव्वल तैयार हो रही है उसमें लेकिन हजरत रुक गए फरमाए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत का मसला है मैं कम से कम चंद अल्फाज ऐसे लिख दूँ ख़त्म नबूवत पर कि क़यामत के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही दे सकें कि इसने मेरे मज़मून को अच्छी तरीक़े पर अदा किया कई हफ्ते लग गए उस ख़त्म नबूवत की शरह लिखने में जिसको असल तो नकल करना है आगे जल कर किताबुल मनाकिब में लेकिन यहीं पर मौका मिल गया किताब की तसनीफ में और तैयारी में इसीलिए देर हो रही थी हजरत वाला ये चाहते थे कि आखिर वक्त तक किसी लफ्ज़ की पूरी तहकीक हो निबरासुसारी जो किताब का नाम हजरत ने रखा है बुखारी शरीफ की शरह जो तालीकात के अंदाज की है लेकिन उसमें भी हजरत का ही है अब चार साल पहले जिल्द अव्वल तैयार कर दी मेरी मेहनत लगी मैंने उसको तैयार किया हजरत के तमाम औराक को जमा करके मुरतब किया और फिर हजरत को पेश कर दिया हजरत ने फरमाया ऐसे ही नहीं मैं खुद देखूंगा तो हजरत ने देखना शुरू किया उसके बाद सफर हज पेश आ गया वहाँ फिर बीमार हो गए तो तकरीबन साल भर उसी बीमारी में लग गया उसके बाद फिर हजरत ने देखना शुरू किया कई महीने उसमें लग गए और फिर मैंने कहा हजरत अब तो हो गया है काम कहने अभी उसको और देखो कहीं कोई गलती नज़र आए कहीं कोई बात काबिल इश्काल नज़र आए तो मुझसे पूछ लो ये हजरत का मिजाज था कितनी तहकीक फरमाते थे तब जाकर वो कौल और वो बात मुस्तनद बनती थी तो अल्लाह ने यह ज़ौक दिया भाई अल्लाह का शुक्र है फिर मैंने कहा काम ऐसे नहीं चलेगा हजरत तो अभी भी ये नहीं फरमाते इसको छाप दो फिर मैंने हिम्मत करके जिल्द अव्वल तैयार करके छाप दी और छाप कर मैंने गुज़िश्ता साल कब पेश की थी अभी 3-4 महीने पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह हजरत ने देखा और दुआएं दी और मसर्रत के इजहार भी किया और अब एक तरीके से सिलसिला चल पड़ा है बार अल्लाह ताला अब ये काम जिससे भी ले ले और हजरत का काम है अल्लाह ताला हजरत की दुआएं भी हैं इंशाल्लाह जो भी बंदा तैयार हो जाए मैं नहीं कहता मैं ही ये काम करूँगा हजरत के बेशुमार तलामिज़ा हैं अल्लाह ताला जिससे भी ये खिदमत ले ले इसी तरीके पर हजरत की एक ख़ास बात ये देखने में आई कि इतने बड़े मुहक्किक इतने बड़े आलिम हर हर लफ्ज़ की तह तक पहुँचे लेकिन हजरत अपनी किसी किताब को छापना नहीं चाहते थे किसी मज़मून को छापना गवारा नहीं था ये हजरत की तवाज़ो थी फनाइयत की बात थी जब कोई आदमी कहता तालिब इल्म शागिर्द के हजरत ये छापने जैसी चीज़ आ रही है भाई ये तो मैंने अपने काम के लिए लिखी है छापने के वास्ते नहीं आज हमारा मिजाज क्या है कि ज़रा सा कोई मज़मून लिख दें फौरन वो शो पर दे देते हैं इतने बड़े मुसन्निफ़ मुहक़्क़िक़ बन जाते हैं कि उसी वक्त हम चाहते हैं कि 5,000 आदमी पढ़ लें 10,000 आदमी पढ़ लें और भी उस पर खुश होते हैं और हजरत का मिजाज बिल्कुल बरअक्स इतना लिखा है कि लाखों सफ़ात मिल सकते हैं मौजूद हैं लेकिन मुश्किल से कोई चीज़ अभी तक सामने आ गई थोड़ी बहुत अल्लाह की तौफीक अलवाक़तुल ग़ालिया की शक्ल में 4 जिल्दें आई हैं अभी निबरासुसारी काम शुरू हुआ है किताब तौहीद तैयार की उस पर भी नाराज़ थे लेकिन फिर बाद में देखा कि चलो मज़ामीन ठीक हैं तो हजरत ने उसको इजाज़त दे दी अल्लाह ताला हजरत की रूह को आला इलियीन में जगह अता फरमाए हजरत की मग़फ़िरत फरमाए बेशुमार तलामिज़ा हैं हज़ारों हज़ार की तादाद में एक औसत अंदाज़ा ये है कि 50 और 54 साल पढ़ाया है तो कम से कम 10,000 तलबा आपके शागिर्द ज़रूर मौजूद होंगे
اس دنیا کے اندر اور پھر جب سے حرمین شریفین کا سفر شروع ہوا تو اس تعداد میں اور اضافہ ہوا شروع میں تو کم بعد میں ایسے عرب نوجوان فضلہ تیار ہو گئے جو ہر سفر میں کوئی نہ کوئی کتاب پڑھتے تھے اور میرا اندازہ ہے کہ کم سے کم اسفار حج عمرہ میں کئی بار بخاری شریف پڑھی گئی ہے وہاں پر اور پورا قراءتن اس کا دور ہوا تو 50 تو وہ جو ہندوستان میں ہوئے اس کے بعد کتنی مرتبہ بخاری شریف حرمین میں پڑھی گئی تلاوت ہوئی اور حضرت اس کا مطلب کچھ نہ کچھ درجے میں ضرور سمجھاتے تھے تو یہ پھر اور بھی اس کے اوپر زیادہ بہت سے فضلاء نے حدیث کی زیارتیں لیں کسی نے کچھ پڑھ کر کسی نے مسلسلات پڑھ کر کسی نے احوال الاربعین پڑھ کر کسی نے بخاری شریف کے اول اور آخری حدیث پڑھ کر کسی نے صرف حدیث رحمت پڑھ کر ابھی بھی آخری سفر میں اللہ نے مجھے بھی ساتھ رہنے کی سعادت عطا فرمائی عمرے کے موقع پر تو روزانہ دو دو چار چار حضرات آتے تھے کہ یہ شام سے آ رہا ہے کوئی فلسطین سے آ رہا ہے کوئی کہیں سے آ رہا ہے کوئی کہیں سے کہ حضرت سے ہم اجازت حدیث لیں گے چنانچہ اگر موقع نہیں ہوا تو کم سے کم حدیث رحمت حضرت نے پڑھی اور پڑھنے کے بعد اجازت دے دی اس طریقے پر ہزاروں شاگرد اور بہت سے شاگرد وہ ہیں جو ماشاءاللہ حرمین شریف نے پڑھاتے شیخ حامد بخاری ہیں جو مسجد نبوی میں بخاری شریف کا درس دیتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا وہ تشریف لائے اور لانے کے بعد حضرت کے سامنے بیٹھ گئے باادب اور کافی دیر تک باادب بیٹھے رہے اور حضرت کو دعائیں دیتے رہے اللہ آپ کی عمر برکت عربوں کی تو زبان ہی بڑی فصیح و بلیغ ہوتی ہے اتنی دعائیں اور حضرت آمین کہتے رہے اور کہتے ہیں ہم نے جو کچھ بھی پایا آپ ہی کی فیض صحبت ہے اب اتنا بڑا انسان بخاری پڑھانے والا وہ کہہ رہا کہ ہم کو 11 سال یا 12 سال پہلے آپ سے ہم نے حدیث پڑھی اسی کا ہم فیض پا رہے ہیں کہ اللہ نے ہمیں موقع دیا حدیث شریف پڑھانے کا بڑے بڑے حضرات نے شیخ حذیفی کے بیٹے بھی حضرت حدیث لینے کے لیے آئے اور پھر حضرت والا کا عجیب معاملہ جس کو چاہیں ڈانٹ دے یہ تو حضرت نے عربوں کو بھی نہیں چھوڑا بعض عرب بھی تعجب کرتے ہیں کہ ہمیں آج تک کوئی ایسا استاد نہیں ملا جو ہمیں ڈانٹے شیخ حذیفی کا بیٹا آیا حضرت حدیث لینے کے لیے تو ایک عرب نے تعارف کرایا کہ آزا ابن شیخ الحذیفی تو فوراً غصے ہوئے چھوڑو اس کو کیا لگا ابن حذیفی کون ہوتا ہے کہو یہ صحابہ کے اولاد ہے یہ تابعی کے اولاد ہے تب تو وہ قابل شرف ہے ورنہ کچھ نہیں سب کا پتا جو ہے پانی کر دیا حضرت کا ایک خاص مزاج عربوں نے دیکھ لیا کہ حضرت کا مزاج ہی ہے تو پھر وہ ناگواری بھی ان کو نہیں ہوتی کوئی لفظ کہہ دیا جائے کسی کے بارے میں کسی کو ناگوار نہیں ہوا اور خاص تو حضرت کا گجراتیوں کو ڈانٹنا تو آپ سب حضرات جانتے ہیں لیکن اللہ اکبر حضرت ابھی آخری 2-3 سال میں جب بھی کوئی جلسے میں بیان کیا تو یہ فرمایا بھائی گجراتی اللہ کے واسطے معاف کر دو میں نے کبھی کسی کو کوئی بات کہی ہو تو میں اور ناگوار گزری ہو تو میں آپ سب سے معافی چاہتا ہوں آخری سالوں میں حضرت نے کوئی مقام ایسا نہیں چھوڑا جہاں معافی کے الفاظ نہ کہے ہو بھائی کسی کا دل دکھا ہو اللہ کے لیے معاف کر دو بڑی صفت ہے اللہ تعالیٰ کسی کے اندر پیدا کر دے اللہ تعالیٰ نے حضرت کو الحمدللہ حج بیت اللہ کی سعادت بھی نصیب فرمائے اور بار بار ان کے خاص خادم مولانا یونس رندیرا ہیں ان کا اندازہ یہ ہے کہ تقریباً 35 حج تو کیے ہیں 35 حج اور پھر عمرے کا اسفار مستقل ہو گئے اور ان عمروں میں الحمدللہ رمضان کا بھی ایک عمرہ ہو جایا کرتا تھا یہ سب اللہ کی طرف سے قبولیت کے آثار ہیں جو اللہ نے آپ کو عطا فرمائے حضرت کی زندگی انتہائی سادہ تھی ایک طویل زمانے تک تو حضرت مدرسے ہی کی دال روٹی کھایا کرتے تھے اس کے علاوہ کوئی نہ تنخواہ تھی نہ کوئی ہدیہ تھا کئی برس گزر گئے حضرت کے اسی طریقے پر آخر دور میں اللہ نے وسعت دیے لیکن پھر بھی وہی سادہ غذا آپ کو پسند تھی دال مل جائے یا خشک جو چاول کہلاتے ہیں بغیر کسی تیل والے وہ مل جائے حضرت کو وہی پسند آلو کی ترکاری شوربے والی ہو اس کو سب سے پہلے پسند فرمائے یہ نہیں کہ بہت زیادہ کوئی نعمت ہے اور جہاں کہیں حضرت کے ساتھ اعزاز کا معاملہ ہوا جیسے عربوں میں بعض آل عرب نے آپ کا بڑا استقبال کیا بڑا اکرام کیا بعض جگہوں پر مستقل بلائے گئے حدیث شریف کے درس کے لیے تو ہمیشہ وہاں آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے روتے اور فرماتے بھائی میں تو ایک کسان کا بیٹا ہوں
میرے گھر تو بہت معمولی جھونپڑا تھا نہ کوئی چیز دی اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اتنے اونچے مقام پر دیا میں کچھ بھی حیثیت نہیں رکھتا ہوں بار بار اس کا اظہار فرماتے بڑے بڑے اعزازات ملے دنیوی اعتبار سے جس کی ہم تمنا کرتے ہیں لیکن حضرت والا کو ہمیشہ جب یہ دیکھا گیا تو روتے ہیں اور اس پر خوف اور غم طاری ہوتا ہے کتابوں کے جمع کرنے کا شوق حضرت والا کو اتنا تھا کہ فارغ ہونے کے بعد ہی پہلی فرصت میں یہ سوچا کہ کتاب ہونی چاہیے حضرت فرماتے ہیں کہ جب میں فارغ ہوا تو میرے والد نے مجھ کو 20 روپے دیے 20 روپے تو میں نے فوراً جا کر مشکات خریدی اب دیکھیں ایک آدمی کو 20 روپے ملتے ہیں کہ بھائی بچہ جو ہے وہ کچھ کھائے گا پیے گا لیکن سب سے پہلا کام یہ کہ مشکا شریف پڑھیے تاکہ اپنی ذاتی ایک کتاب بن جائے اور اس کے بعد پھر اس سے آہستہ آہستہ بڑھنا شروع ہوا اور عجیب بات یہ ہے کہ حضرت جب پڑھنے کے لیے مدرسے میں آئے آج کل کے ہمارے طلبہ کا حال کیا ہے ہر دو ہفتے پر گھر جائیں گے ایک مہینے پر گھر جائیں گے حضرت جب مدرسے میں پڑھنے کے لیے آئے ہیں تو کب تک مدرسے اپنے گھر دوبارہ نہیں گئے پہلی مرتبہ 11 سال کے بعد گئے 11 سال کے بعد اب کوئی بہت بڑا فاصلہ نہیں ہے سمجھے صبح کو اگر نکلے سہارنپور سے تو جونپور رات تک پہنچ سکتے ہیں اس زمانے 2-4-5 روپے کرایہ ہوتا ہوگا 5-10 روپے کرایہ ہوتا ہوگا لیکن سارے رمضان حضرت نے سہارنپور میں گزارے 4 سال طالب علمی کا زمانہ رمضان وہیں گزارتے ہیں اس کے بعد یہ مدرس بنے رمضان وہیں پر گزرا پڑھاتے پڑھاتے حدیث کے استاد ہو گئے مسلم شریف آپ نے پڑھا لی اور اس کے بعد پھر حضرت ایک مرتبہ اپنے گھر گئے اور وہاں جا کے 11 سال کے بعد تعجب کی بات ہے اور یہ معمولی مجاہدہ نہیں بہت بڑا مجاہدہ ہے اس کے بعد تو خیر پھر حضرت مستقل مدائے علوم میں رہنے ہی لگے اور کبھی کبھی حضرت جایا کرتے تھے اللہ تعالیٰ حضرت کے نقش و قدم پر آج کل کے نوجوانوں کو بھی چلنے کی توفیق عطا فرمائے یہ سارا وقت حضرت شادی بھی نہیں کی اولاد سے کوئی معاملہ نہیں سوائے پڑھنے پڑھانے کے کوئی اور تعلق نہیں تھا اسی لیے حضرت کے یہاں اتنا لکھا ہوا موجود ہے اتنا لکھا ہوا کہ اگر اکیڈمی قائم ہو کہ بھائی حضرت کے اس کام کو اثر نو مرتب کرے تو کئی لوگ علماء مل کر جب یہ کام کریں گے تو شاید 10 برس میں جا کر مکمل ہو اتنا لکھا ہوا موجود ہے خاص طور پر بخاری شریف پر سب سے زیادہ لکھا ہوا ہے مسلم شریف پر لکھا ہوا ہے چونکہ علماء اس لیے ان کو میں بیان کرتا ہوں مسلم شریف پر آپ نے تمام حواشی لکھ رکھے ہیں بذل المجہود حضرت مولانا خلیل احمد صاحب کے ابو داود کی لکھی ہوئی شرح ہے اس پر شیخ رحمۃ اللہ علیہ شیخ زکریہ نے بھی تعلیقات لکھی ہیں جو اب چھپ گئی ہیں حضرت شیخ الحدیث مولانا یونس صاحب نے مستقل حواشی لکھی ہیں اب اس سے فرمایا تھا ایک مرتبہ کہ ایوب جب تجھے موقع ملے تو بذل پر لکھے ہوئے حواشی شائع کر دینا اب وہ 5 جلدوں میں ہے اور ہر جگہ میں بھی دیکھ کر آئے حواشی ہی حواشی ہیں مستقل ایک کام ہے اللہ تعالیٰ کام لے لے پھر بخاری کی ایک شرح فتح الباری ہے جو سب سے بڑی شرح کہلاتی ہے حضرت والا نے فتح الباری پر بہت حواشی لکھ رکھے ہیں جہاں کوئی مسامہ ہوئی کوئی غلطی ہوئی کوئی سہو ہو گیا حافظ ابن حجر سے تو وہاں اس کا تعاقب کیا گیا اس کو حاشے پر لکھا ہے کہیں تخریج ہے کہیں تحقیق ہے کہیں کوئی بات لکھی ہے تو فتح الباری کی 13 جلدوں پر مکمل لکھا ہوا ہے اسی طریقہ پر نمبر 5 مشکات شریف مشکات شریف پر بہت کچھ حضرت نے حواشی لکھے ہیں حضرت کا درس بھی ہے یہ 5 کام تو بڑے بڑے ہیں اس کے بعد پھر نصب الرایہ ہے ابن جوزی کی موضوعات کی کتاب ہے اور اسی طرح اور بھی بعض کتابیں ہیں ان پر بھی حضرت والا کے حواشی ہیں اور یوں دیکھنے جائے تو نہ معلوم کتنی کتابوں پر حواشی لکھی ہوئی ہیں اگر کوئی عالم تیار ہو ایک نہیں کئی عالم کسی ایک کتاب کو لے لے تو انشاءاللہ وہ مسلسل چل سکتا ہے بہر اللہ تعالیٰ نے حضرت سے جو کام لیا اتنے بڑے کام اتنی بڑی وسعت کے بعد کتنی نماز ہے 5 منٹ اتنے بڑے کام کے بعد بھی جو تواضع تھی فنائیت تھی وہ حضرت کے وصف ہے اسی کو میں نے آیت میں پڑھا ولیکن کونوا ربانیین یہ ربانی ہونے کی دلیل ہے
کہ سب کچھ پڑھ کر بھی انسان میں ذرہ برابر کبر اور بڑائی پیدا نہ ہو. اللہ تعالیٰ حضرت کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اب آخری بات یہ ہے کہ حضرت والا یوں تو بہت سی بیماریاں تھیں, ان بیماریوں کا شکار تھے, اور پھر اللہ تعالیٰ کا کے نزدیک جو وقت موعود تھا اس پر حضرت دنیا سے تشریف لے گئے. منگل کی صبح کو انتقال ہوا. حضرت کا کتب خانہ اور حضرت کا کمرہ تمام کتابوں سے بھرا ہوا ہے, اور اسی طریقے پر کھانے پینے کی چیزیں بھی آتی رہتی تھی ہدیے میں. کسی نے کوئی کپڑا دیا, کسی نے کوئی گھڑی دی, کبھی استعمال کیا پھر چھوڑ دیا, پھر رکھ دیا, پھر دوسرا کسی نے دے دیا پھر اس کو اٹھا کے رکھ دیا. اس طریقے پر چیزیں بہت سی پڑی ہوئی تھی. جب انتقال ہوا تو بعض جو تالا لگتا تھا حضرت کے کمرے میں وہ تالا لگ گیا اور کمرہ بند ہو گیا. مدرسے نے احتیاط کی خاطر کہ کوئی اس میں سے کوئی چیز اٹھا نہ لے, چوری نہ کر لے, ایک اور تالا لگا دیا. تو دو تالے لگا دیے گئے. اب بہرحال بے پناہ کتابیں جمع ہیں حضرت کی 30-40 سال سے, اور یہ کوئی معمولی ذخیرہ نہیں ہے. اور پھر اصل مسئلہ تو وراثت کا آتا ہے. حضرت کے حضرت دو ہی بھائی تھے, ایک حضرت مولانا یونس صاحب, ایک ان کے بھائی تھے, ان کا نام ایوب تھا. دو سال چھوٹے تھے, ان کا 20 سال پہلے انتقال ہو گیا. ان کے اولاد میں 8 لڑکے تھے, وہ سب کے سب آئے. اب وراثت کے اعتبار سے تو بھتیجوں کا حق ہے, اور تو کوئی رہا نہیں, نہ اوپر نہ نیچے. 8 بیٹوں کی پوری وراثت ہے. بڑا اہم مسئلہ پیش آ گیا. اللہ کا شکر ہے کہ انگلینڈ سے حضرت والا جو تعلق تھا, یہاں سے جو حضرت کے خواص سے تلامذہ تھے, حضرت مفتی شبیر صاحب بلیک بن سے, مولانا عبد الرحیم لمباڈا بولٹن بلیک بن سے, اسی طریقے پر میں بھی اس میں شامل ہوں, مولانا یونس رندیرا ہیں, مولانا یوسف ٹنکاروی فلاح دارین ترکیسر سے, اور پھر یہاں سے اور بھی 2-4 احباب, یہ سب وہاں پہنچ گئے. مدرسے میں ایک مستقل مسئلہ تھا کہ ان کا کیا ہوگا, کس طریقے پر تقسیم کی. حضرت مولانا سلمان صاحب جو مدرسے کے ناظم تھے, انہوں نے ہم لوگوں کو بلایا ناشتے پر اور کہا دیکھو یہ بہت اہم مسئلہ ہے, اور چونکہ حضرت شیخ کا تعلق آپ سب حضرات سے بہت زیادہ ہے اور آپ سفر حضر کے ساتھی ہیں, اس لیے یہ چابی ہم آپ کو دے رہے ہیں, آپ اس مسئلے کو جس طریقے پر مناسب سمجھو حل کر لو. چنانچہ الحمدللہ 3-4 نے مل کر ان بھتیجوں سے بات کی, بھئی کتابیں آپ کے پاس ہیں کوئی کام نہیں آئیں گی. ان میں 3-4 عالم تھے مگر بار وہ دوسری لائن میں زیادہ لگے ہوئے تھے, 3-4 حامی تھے. حضرت نے فرمایا کہ بھئی کتابیں اگر تم یہاں رکھو گے تو حضرت شیخ کا جو منشا ہے کہ ان کا علم چلتا رہے پھیلتا رہے تو وہ انشاءاللہ چلتا رہے گا, اور باقی جتنا بھی سامان ہے وہ سب تمہاری وراثت ہے, ہم تم کو امانت کے ساتھ دے دیں گے, ایک چیز بھی چھوڑیں گے نہیں. وہ سب حضرات بھائی خوشی کے ساتھ راضی ہو گئے, اس پر تحریر بھی ہو گئی, اور پھر اس کے بعد سامان نکالا گیا, ایک الگ کمرے میں جمع کیا گیا, جتنی بھی چیزیں تھیں ساری کی ساری الگ نکالی. اللہ کی شان اس سال کا حج بھی حضرت کا طے ہو چکا تھا, کسی صاحب نے 4.5 لاکھ روپے بھیج بھی دیے. حضرت کے انتقال کے بعد ان کو فوراً اطلاع کی کہ بھائی آپ کی رقم یہاں پر رکھی ہوئی ہے, آپ آ کر لے جائیں. انہوں نے کہا میں نے تو نیت کر لی تھی, اب حضرت کے جو ورثہ ان کو دے دیجیے. تو 4.5 لاکھ روپے, اس کے علاوہ اور بھی مختلف رقوم نکلی جو اسی نیت سے تیار تھی کہ جب حج میں جائیں گے وہاں تقسیم کریں گے, تو وہ ساری رقمیں اور کچھ گھڑی اور سامان اور مطبخ کا سارا سامان, فریج, بستر, تکیے اور چادر اور کپڑے اور یہ جتنی بھی چیزیں نکل سکتی تھیں سب ایک کمرے میں الحمدللہ جمع کیا گیا, اور وہ سارے ورثہ کو دے دیا گیا, ایک بھی چیز کسی نے نہیں لی. ہاں اگر کسی نے کسی وارث سے کوئی بات کہی کوئی بطور تبرک ایک چیز رہنے کی, وہ ایک الگ بات ہے, لیکن ساری چیزیں ان کے حوالے کر دی گئی اور تحریر لکھ کر دے دی گئی کہ کتب خانہ کی جتنی کتابیں کاغذ ہیں ہم سب مدرسے میں رکھتے ہیں, الحمدللہ موجود ہے. مدرسے والوں نے یہ طے کیا ہے کہ حضرت کے کتب خانے کو یہیں پر ہم رہنے دیں گے, اور اس کو باقاعدہ مرتب کریں گے, اس کی فہرست بنائیں گے, اور ایک عالم اور ایک استاد کو یہاں مقرر کر دیں گے تاکہ اس کے مطالعے کو جو بھی کرنا چاہے مطالعہ کر سکے, اور حضرت کی جو تصنیفات ہیں ان سے جو بھی فائدہ اٹھانا چاہے فوٹو کاپی کر کے اصل سے لے جائے, اور اس کے بعد وہ تصنیفی کام کر سکتا ہے. اس طریقے پر بہت سہولت کے ساتھ یہ سارا معاملہ طے ہو گیا ہے, الحمدللہ. اللہ تعالی حضرت کی امیدوں کو
उसके मुताबिक जितना हजरत का काम है सदक़े जारिया अल्लाह ताला बना दे और अल्लाह ताला हजरत के तलामिज़ा को तैयार कर दे कि हजरत के नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करें। इत्तिबाए सुन्नत पर हजरत वाला बहुत जोर देते थे कि भाई सुन्नत को अपनी ज़िंदगी का मामूल भी बनाएं, तक़वा और तहारत के साथ रहें। अल्लाह ताला हम सब को हजरत के नक्शे कदम पर चलने की पूरी पूरी तौफीक अता फरमाए। सुभान अल्लाह बिहम्दिही सुभान अल्लाह अल्लाहु सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم پر پوری امت پر رحم فرما اے اللہ یہ چھوٹی سی مجلس حضرت شیخ الحدیث مولانا یونس صاحب کے حالات کو بتانے کے لیے منعقد کی گئی اپنے کرم سے قبول فرما اور شیخ یونس صاحب کو ہم سب کی طرف سے بھرپور جزائے خیر عطا فرما اے اللہ ان کی مغفرت فرما ان کے درجات بلند فرما اعلی علیین میں اللہ جگہ عطا فرما ان کی زلات سے غلطیوں سے لغزشوں سے اللہ اپنے کرم سے معاف فرما اے اللہ ہم سب کو ان کے نقش قدم پر چلنے توفیق عطا فرما اے اللہ ایسے علماء ربانیین پیدا فرما جو دنیا کے اندر رہ کر آپ کے دین کے پھیلانے والے بن جائیں اے کریم آقا علم کو اللہ عام فرما دین کو اللہ عام فرما ہدایت کے راستوں کو اللہ عام فرما اے اللہ سبب اور بہانے کے طور پر ہم سب کو قبول فرما اے اللہ جو مانگا اپنے کرم سے عطا فرما ہم سب کی اور پوری امت کی حفاظت فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر